جب اللہ سے اپنا نصیب مانگنا نا تو دعا کرنا کہ شوہر ایسا ملے جو آپ کی عزت کرے، آپ کی اچھائیوں کی قدر کرے، اس کی بات میں اتنا اثر ہو کہ جب بولے تو دنیا سنے، جو اپنے ماں باپ کی عزت کرتا ہو، وہ شخص جو آپ کے بچوں کے لیے ایک اچھا باپ بن سکے اور ایک لائل آدمی بھی۔ شکایتیں کرنا ہم بیویوں کی یونیورسل ہیبٹ ہے، ایسے ہیرے آدمی میں بھی ہم کوئی نہ کوئی نقص ڈھونڈ ہی لیں گے۔ ایک ایسا شخص جس میں آپ کو اپنا دوست ملے، ایسا دوست جسے آپ ہر بات شیئر کر سکتے ہو یہ سوچے بغیر کہ ہی ول جج می، دی پرسن ہو از گونا بی یور مینٹور، یور ٹریول پارٹنر۔ اب اس شخص کے دل میں جگہ کیسے بنائے؟ نیت صاف رکھو، دل صاف رکھو۔ ریلیشن شپ میں ایکسپریسو ہونا از آلسو ویری گڈ تھنگ۔ مطلب یہ کیا بات ہوئی کہ کبھی تعریف ہی نہیں کی؟ کیوں نہیں کی بھائی، ہم دونوں تو ایسے ایک دوسرے کو چپ کے رکھتے ہیں۔ آئی گرو اپ وتھ ٹو بردرز، مطلب میرے بڑے دو بھائی ہیں، تو میں ان کو نوٹس کرتی تھی۔ جب ان کی شادی کا ٹائم آیا نا، تو وہ جو نقص نکالتے تھے یا وہ جو ہیبٹس ان کو لڑکیوں میں اچھی لگتی تھی نا، تو میں آبزرو کرتی تھی۔ هو الحب يا الله في داخلي يسري، يضيء كنور الشمس ينفح كالعطر. هو الحب يا الله في داخلي يسري، يضيء كنور الشمس ينفح كالعطر.